مفتی طارق مسعود صاحب سے پوچھتے ہیں، کیا مسجد میں صرف نماز ہی ادا کی جا سکتی ہے یا مسجد میں فوتگی کا اعلان، گمشدگی کا اعلان، محلے کے مسائل سے متعلق کمیٹی کے جو امور ہوتے ہیں وہ بھی، ان کا اعلان بھی مسجد میں جائز ہوگا؟ مسجد نماز کے لیے بنی ہے تو یہ اس قسم کے اعلانات تھانے سے ہونے چاہیے، جی مسجد سے نہیں ہونے چاہیے۔ تو نماز جنازہ کا اعلان البتہ مسجد سے جائز ہے، کیونکہ وہ نماز ہے، اور اسی کے ضمن میں میت کی اطلاع بھی ہو جائے، وہ ضمنی اطلاع ہوگی، جیسے جب جنازے کا اعلان ہوگا تو ظاہر یہ بھی تو ہوگا نا کہ کس کا جنازہ ہے، کس کا انتقال ہوا، ایسے ہی تو یہ ضمن میں اگر موت کا اعلان بھی ہو جائے تو وہ گنجائش ہے۔ ٹھیک ہے، البتہ جو بچے وغیرہ گم جاتے ہیں ان کے بارے میں بعض علماء نے گنجائش دی ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ چونکہ بہت ہی حساس معاملہ ہے بچوں کی گمشدگی، تو وہ مسجد سے اس کی اعلان کی بعض علماء نے گنجائش دی ہے کہ ان کا مسجد سے اعلان ہو سکتا ہے۔